الإسلام حزنا وأطفئت مصابيح دين الله فالكون مظلم فيا لك مفقودا ذوت بهجة الهدى له وهوت من هالة المجد أنجم أجمع المسلمون على أن مقام الخلافة في الإسلام يختلف عن جميع أوجه الحكم الأخرى من جهة أنه ليس مجرد تشكيل سياسي بل يمثل قيادة دينية فالخليفة في الإسلام يتكفل الأمور الدينية للناس والتي قوام العلم والاتصال بالله تعالى وكذلك الأمور الدنيوية ومصالح العباد ولما سلبت الخلافة الظاهرية من أهلها ووصل إلى مسندها من ليس لها بأهل قام الحاكمون ولجبران هذا النقص بالاستعانة ببعض رجال الفقه من غير مدرسة أهل البيت ودعموهم فشكلت المذاهب قبال مذهب أستاذهم ومعلمهم جعفر بن محمد الصادق عليه السلام وبهذه الطريقة فإن علوم الفقه والحديث والتفسير انقسمت إلى تيارين عامين من بدايات العصور الإسلامية التيار الأول هو المرتبط بأجهزة الحكم الغاصبة والذي كان في كثير من الحالات يجعل الحقيقة فداء لمصالح تلك الأجهزة ويحرف أحكام الله لقاء ثمن بخس والتيار الآخر هو التيار الأصيل الأمين الذي ما كان ليقدم أي مصلحة على مصلحة تبيين الأحكام الإلهية الصحيحة ومن الطبيعي أن يكون هذا التيار الأصيل في مواجهة مباشرة مع أجهزة الحكم والفقاهة العميلة مع كل خطوة يخطوها وبهذا الوعي أيها الإخوة أيها الأحبة أيها الموالون يمكن أن نعلم بوضوح أن الفقه الجعفري والذي اتسع وانتشر في بداية الحكم العباسي لم يكن مجرد خلاف عقدي ديني بسيط مع فقه فقهاء ذلك الزمان الرسميين بل كان يحمل مضمونين للمواجهة أيضا والأهم هو إثبات عدم تمتع جهاز الحكم بالوعي الديني والمعرفة وعجزه عن إدارة الأمور الفكرية للناس وهذا في الواقع يعني عدم صلاحيته للتصدي لمقام الخلافة والآخر هو تشخيص موارد التحريف في الفقه الرسمي والناشئ عن المصلحة والمنفعة للفقهاء في بيان الأحكام الفقهية ومداراتهم لما يمارسه ويرغب به أرباب السلطة فالإمام بنشره لبساط العلم والمعارف الإسلامية وتفسير القرآن بمنهج مخالف لمنهج علماء البلاد يكون في الواقع العملي قد نهض لمعارضة ذلك الجهاز فهو بهذه الوسيلة كان يخطئ جميع التشكيلات المذهبية والفقهية الرسمية والتي كانت تعد ضلعا مهما لحكومة الخلفاء ويعد جهاز الحكم خاويا من ناحية البعد الديني ويلفت أنظار العامة إلى مقام الخلافة الإلهية المتمثلة بآل محمد ومهما يكن من أمر فإنه مما لا ريب فيه هو أن خط الأئمة عليهم السلام رغم جهود السلطة لضربه وتعمية السبل إليه كان يزداد قوة وعمقا
لا سيما في أوساط الطبقة المثقفة وفي قطاع العلماء وأرباب الفكر. وكان الأئمة عليهم السلام هم محط الأنظار ومأوى الأفئدة ومنتجع الأفكار، ويتمتعون بالاحترام والتقدير من مختلف الفئات. هذا وقد كانت قضية الإمامة وشؤونها وخصائصها من أهم القضايا التي شغلت الفكر الإسلامي عامة والشيعي بصورة أخص منذ وفاة رسول الله صلى الله عليه وآله. وكان جمهور شيعة أهل البيت فضلا عن متكلميهم والعلماء وأرباب الفكر فيهم مطلعين على خفايا ومزايا هذا الأمر بشكل تام، ويمتلكون الرؤية الواضحة والمعايير الصحيحة. وكان أعظم امتحان واجههم في هذا الأمر هو إمامة مولانا إمامنا محمد التقي الجواد صلوات الله عليه، الذي بدأت إمامته في سن مبكرة جدا، وهو أمر لم يكن الشيعة قد مروا بمثله في تاريخهم. فقد ولد إمامنا الجواد في شهر رمضان المبارك، وقيل في شهر رجب سنة 195 للهجرة، واستشهد سنة 220 في آخر ذي القعدة مسموما على يد زوجته بتحريض وأمر من المعتصم العباسي. أما والده الرضا عليه السلام فقد توفي سنة 202 للهجرة شهيدا بالسم على يد الخليفة العباسي المأمون. فكان الإمام الجواد يتولى شؤون الإمامة ويتسلم مهام القيادة والريادة وهو ابن 80 سنين تقريبا. فكان إمامنا الجواد أول تجسيد حي للإمامة على وفق ما يقوله الشيعة بكل ما لهذه الكلمة من معنى، وعلى وفق المواصفات التي وردت في الكتاب والسنة للإمام وأحواله وشؤونه. وإن الله سبحانه هو الذي يتولى تسديده وتربيته على الدوام. ورغم وضوح الأمر لدى غالبية شيعة أهل البيت، فإنه لا يمكننا غض النظر عن حقيقة أن الشيعة لا سيما غير العلماء منهم واجهوا هذا الأمر كأول مخاض عقدي عسير جدا وفريد من نوعه، وزلزلوا زلزالا شديدا. يقول ابن رستم الطبري: ولما بلغ عمره 6 سنين وشهور قتل المأمون أباه، وبقيت الطائفة في حيرة، واختلفت الكلمة بين الناس، واستصغر سن أبي جعفر، وتحير الشيعة في سائر الأمصار. ويظهر من بعض الأخبار أن هذا الأمر صعب حتى على بعض كبار العلماء، فقد روى الشيخ المفيد عن ابن قولويه عن الكليني عن محمد بن يحيى عن أحمد بن محمد أن صفوان بن يحيى، وهو أيضا من أصحاب الإجماع ومن جملة أصحاب الأئمة عليهم السلام، لا يكاد يتعقل أن يكون إمام المسلمين طفلا صغيرا حتى يؤكد له الرضا عليه السلام ذلك، ويستدل له بقوله: وما يضره، فقد قام عيسى بالحجة وهو ابن أقل من 3 سنين. وجاء في عيون المعجزات: لما قبض الإمام الرضا عليه السلام كان سن أبي جعفر نحو 7 من السنين، فاختلفت الكلمة بين الناس ببغداد وفي الأمصار، واجتمع الريان بن الصلت وصفوان بن يحيى ومحمد بن حكيم وعبد الرحمن بن الحجاج ويونس بن عبد الرحمن وجماعة من وجوه الشيعة وثقاتهم في دار عبد الرحمن بن الحجاج في بركة زلزل.
يبكون ويتوجعون من المصيبة، فقال لهم يونس بن عبد الرحمن: دعوا البكاء، من لهذا الأمر وإلى من نقصد بالمسائل؟ إلى أن يكبر هذا، يعني أبا جعفر عليه السلام. فقام إليه الريان بن الصلت ووضع يده في حلقه ولم يزل يلطمه ويقول له: أنت تظهر الإيمان لنا وتبطن الشك والشرك، إن كان أمره من الله فلو أنه كان ابن يوم واحد لكان بمنزلة الشيخ وقوته، وإن لم يكن من عند الله فلو عمر 1000 سنة فهو واحد من الناس. هذا مما ينبغي أن يفكر فيه. فأقبلت العصابة عليه تعذله وتوبخه، مع أن مقام هذا الرجل من الأصحاب يمثل مقاما جليلا، وربما كان هذا منه لكي يوجه الجماهير المؤمنة إلى القول بإمامة الإمام من بعد تلك الرحلة إلى بغداد، من بغداد إلى المدينة. أيها المؤمنون، انظروا كيف أشكل الأمر على هذا العالم رغم جلالة قدره وعلو شأنه بين أهل زمانه. واحمدوا الله تعالى بأن جعل لكم من العقل والإدراك والإيمان والتسليم ما فضلكم به على سائر من مضى من العصور. فاعرفوا قدركم واشكروا الله تبارك وتعالى على ما حباكم من نعمة الولاية والثبات على حب محمد وآل محمد. وإنما حصل هذا الاضطراب عند بعض الشيعة بسبب صغر سن الشريف، رغم ما وصلهم من دلالات الإمامة التي رافقت الإمام منذ ولادته. فلقد قالت عمته السيدة حكيمة بنت الإمام الكاظم عليه السلام: كتبت لما علقت أم أبي جعفر، وهي كما تعرفون كانت جارية من أهل بيت مارية القبطية زوجة رسول الله صلى الله عليه وآله، وكان رسول الله صلى الله عليه وآله يذكر حفيده الجواد ويثني على أمه قائلا: بأبي ابن خيرة الإماء النوبية الطيبة. تقول: فقلت له: خادمتك قد علقت، أي حملت. فكتب إلي: علقت يوم كذا من شهر كذا، فإذا ولدت فالزميها 7 أيام. ولما حضرت ولادتها دعاني الرضا عليه السلام فقال: احضري ولادتها وادخلي وإياها والقابلة بيتا. ووضع لنا مصباحا وأغلق علينا الباب، فلما أخذها الطلق طفئ المصباح وبين يديها طست، فاغتممت لطفوء المصباح، فما كان أسرع من أن بدر أبو جعفر عليه السلام وعليه شيء رقيق كهيئة الثوب يسطع نوره حتى أضاء، فأبعدناه وخر ساجدا فقال: أشهد أن لا إله إلا الله. فأخذته ووضعته في حجري ونزعت عنه ذلك الغشاء، فجاء الرضا عليه السلام وفتح الباب وقد فرغنا من أمره. فأخذه ووضعه في المهد وقال لي: يا حكيمة الزمي مهدا. فلما كان اليوم الثالث عطس فقال: الحمد لله وصلى الله على محمد وعلى الأئمة الراشدين، ورفع بصره إلى السماء ثم لمح يمينا وشمالا وقال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تقول السيدة حكيمة: فقمت ذعرة فزعة وأتيت الرضا عليه السلام فقلت: سمعت من هذا الصبي عجبا. فقال: وما هو الذي رأيت؟ فقلت: هذا الصبي فعل الساعة كذا وكذا. فتبسم الإمام الرضا وقال: يا حكيمة، ما ترون من عجائبه أكثر. إشارة منه عليه السلام إلى عجائب ومعاجز ودلائل الإمامة التي ظهرت على يد إمامنا الجواد.
وقد تعمد إمامنا الرضا كشف بعضها لبعض وجوه أصحابه ليشهدوا على هذا الإعجاز الإلهي ويسلموا تسليما، وليكون هذا الإعجاز في تولي الجواد عليه السلام لمنصب الإمامة بعمر صغير إعجازا مضاعفا يضاف إلى معجزة الإمامة القائمة على مبدأ الجعل الإلهي لا الانتخاب ولا الشورى ولا التسلط بقوة السيف، وهذا يقطع ألسنة المشككين والقائلين بأن الإمام يأخذ علمه بالتعليم لا من الإلهام والاتصال بمبدأ الكمال، وأنه حجة الله على خلقه صغيرا وكبيرا. وهذه هي البركة العظيمة التي بدأت بالجواد وتكررت في الهادي والمهدي من آل محمد. والتي أشار إلى جاءوا إلينا وهو في صدر موفق أي في حضنه، فأقبل يقرأه ويطويه وينظر فيه ويتبسم حتى أتى على آخره، كذلك يطويه وينشره من أسفله. ثم استمعوا إلى ما قال محمد بن ميمون، قال بسم الله الرحمن عليه السلام بمكة قبل لم يلد إلى خراسان، فقلت أبو أنت الزيقات ياتي الزيقات آخر الزيقات جنرلي اگر چاہت انتیس کہت وہی انتیس ہی مانا جائے گا، آخر الزيقات شہادت کی تاریخ ہے ہمارے اور آپ کے نوے امام امام محمد تقی علیہ الصلاة والسلام کی، اور اسی مناسبت سے ہم نے اس آیہ کریمہ کی تلاوت کی ہے کہ ارشاد ہوتا ہے یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو، وکونوا مع الصادقین اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تقوی کیا ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے جو اس کی ڈیفینیشن بتائی ہے، امام سے پوچھا گیا سوئل الصادق علیہ السلام عن تفسیر التقوی، امام صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ مولا تقوی کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ اللہ یفقدک حیث امرک،
تمہارا خدا تم کو وہاں نہ دیکھے, وہاں سے غائب نہ پائے جہاں رہنے کا حکم دیا ہے. ولا یراک حیث نہاک, اور وہاں نہ دیکھے جہاں سے منع کیا ہے. تو اس فقرے کا مطلب کیا ہوا, یعنی تقوی کا اصل مفہوم یہ ہے کہ واجب چھوٹنے نہ پائے اور حرام کے اوپر عمل ہونے نہ پائے. تو مین چیز ہے انسان کے اوپر جو چیزیں واجب ہیں وہ اس سے ترک نہ ہونے پائے. اگر واجب پر عمل کرتا رہے اور حرام کو ترک کرتا رہے, مستحبات کم بھی ہیں تب بھی کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے, لیکن اگر انسان واجبات پر عمل نہیں کر رہا ہے اور حرام سے اپنے آپ کو بچا نہیں پا رہا ہے تو چاہے جتنے مستحبات پہ عمل کرے اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. لیکن اگر واجبات پر عمل ہے اور حرام سے انسان اپنے آپ کو بچاتا ہے تو چاہے مختصر ہی مستحب کیوں نہ ہو وہ انسان کی کامیابی کے لیے کافی ہے. چنانچہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, یکفی من الدعاء مع البر, نیکی کے ساتھ دعا اتنی ہی انف ہے, کافی ہے. ما یکف الطعام من الملح, جتنا کھانے میں نمک کافی ہو جاتا ہے اتنی جو ہے وہ مختصر سی دعا بھی کافی ہو جائے گی, لیکن مع البر نیکی کے ساتھ ہونا چاہیے, واجب نہ چھوٹے حرام پر عمل نہ ہو. چنانچہ ایک روایت میں امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام تو یہاں تک فرماتے ہیں کہ اگر آدمی 2000 رکعت نماز بھی پڑھتا ہے لیکن حرام سے اپنے آپ کو نہیں بچا پا رہا ہے تو ایسی نماز سے کوئی فائدہ نہیں ہے. کم پڑھو مگر حرام سے بچاؤ. چنانچہ فرماتے ہیں ترکو لقمت الحرام, ایک حرام کے لقمے کا چھوڑ دینا, احب الی اللہ من صلاۃ الف رکعت تطوعا, 2000 مستحبی رکعتوں سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے اللہ کو ایک لقمہ حرام کا چھوڑ دینا. یا ایک روایت میں اور ارشاد ہوتا ہے, فرماتے ہیں جدو وجتہدو, محنت کرو کوشش کرو لگے رہو, وَإِن لَمْ تَعْمَلُوا, چاہے بہت زیادہ عمل نہ بھی کرو, فَلَا تَعْصَوْا, مگر گناہ نہ کرو. کیوں؟ فَإِنَّ مَنْ يَبْنَا وَلَا يَهْدِمْ, اگر کوئی شخص دیوار اٹھاتا ہے اور اس کو ڈھکیلتا نہیں ہے تو چاہے جتنا کم کرے گا ایک دن اس کی دیوار بلند ہو جائے گی. فرماتے ہیں وَإِن يَرْتَفِعُ بِنَاءَهُ وَإِن كَانَ يَسِيرًا, ایک نہ ایک دن اس کی دیوار بلند ہو جائے گی چاہے مختصر ہی کیوں نہ ہو. وَمَنْ يَبْنَى وَيَهْدِمْ, لیکن بناتے رہیے ڈھکیلتے رہیے تو قیامت آ جائے گی دیوار صحیح نہیں ہو سکتی. یہی حال ہے ہماری عبادات کا, عبادت بھی کرتے رہیں یعنی دیوار اٹھاتے رہیں اور اس کے بعد گناہ بھی کرتے رہیں تو کوئی فائدہ, یوشک اللہ یرتفع بناہ, تو ممکن یہ ہے کہ انسان کی دیوار کبھی بلند نہ ہو. اسی ٹائپ کی ایک روایت اور ہے, فرماتے ہیں من قال سبحان اللہ, اگر کوئی شخص ایک بار صبح, پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت ہے, فرماتے ہیں من قال سبحان اللہ, اگر کوئی ایک مرتبہ اللہ کے سبحان اللہ کہہ دے, اللہ کی تسبیح پڑھ لے, غرس اللہ له شجرۃ فی الجنہ, اللہ اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگاتا. فقام رجل من قریش, ایک آدمی قریش میں سے کھڑا ہو گیا, وقال ان شجرنا فی الجنہ لکثیرا, یا رسول اللہ تب تو جنت میں ہمارے بڑے درخت ہیں. قال نعم, بالکل صحیح بات ہے. ظاہر ہے کتنا ہم لوگ روزانہ سبحان اللہ کہتے ہیں, تب تو ہزاروں درخت ہیں. قال نعم, پیغمبر نے ہاں بالکل صحیح, ولیکن ایاکم, خبردار بچاؤ اپنے کو, کاہے سے ایسا نہ ہو کہ ان ترسلوا الیہا نیرانن فتحرقوها, کہ پیڑ بھی لگاؤ اور یہاں سے آگ بھی بھیج دو. نتیجہ یہ کیا ہے کہ جتنی آپ نے سبحان اللہ کہا ایک غیبت میں سب کچھ ختم ہو سکتا ہے. تو مسئلہ نیک عمل کرنا نہیں ہے, مسئلہ کیا ہے اس کو بچا کے رکھنا. دیکھیے ایک چیز میں آپ کو ایک حدیث اس سلسلے میں عرض کر دوں تاکہ بات, نیک عمل کرنا کوئی ہنر تھوڑی ہے.
اس کو بچانا. ایک روایت کہتی ہے کہ صلوات بر محمد و آل محمد، الناس کلہم ہالکون، سارے کے سارے انسان ہلاک. ہلاک کا مطلب مر جائیں گے، مرنا تو سبھی کو ہے. یہاں ہلاک اپوزٹ ہے نجات کا. کیا مطلب؟ کسی کو نجات نہیں ہونی ہے. الناس کلہم ہالکون، سب کے سب ہلاک، کسی کو نجات نہیں ہونی ہے. الا العالمون، سوائے علماء کے. تو اب صاحب آپ عالم ہیں، آپ نے کالر ٹائٹ کر لیا کہ ہم بچ جائیں گے، جواب نہیں. الا العاملون، پھر فرماتے ہیں کہ والعالمون کلہم ہالکون الا العاملون، سارے علماء ہلاک، کسی کو نجات میں کوئی بچنے والا نہیں ہے. الا العاملون، سوائے ان کے جو علم کے مطابق عمل کرتے ہیں. پہلے کیا تھا؟ الناس کلہم ہالکون، سب ہلاک، کوئی بچنے والا نہیں سوائے علماء کے. اب ہم نے کالر ٹائٹ کیا، مائی سیلف از دا عالم، کا خبردار، عالم ہونے سے کچھ نہیں ہوتا، بلکہ ممکن ہے الٹا ہو جائے. صلوات پر یہ بھی چلیے سنتے چلے، ہو سکتا ہے آپ عالم ہو الٹا ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک روایت کہتی ہے یغفرو للجاہل سبعون ذنبا قبل ان یغفر للعالم ذنب واحد، جتنی دیر میں جاہل کا 70 گناہ معاف ہو سکتا ہے، عالم کا ایک معاف نہیں ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے جو گناہ کیا ہے نا جانکاری کی بنیاد پر، لا علمی کا. مثال کے طور کے اوپر ہم نے صاحب شوق ہوا کہ لاؤ ہم خود بھی گاڑی چلانا سیکھ لیں، اور وہ صاحب ادھر ادھر سیکھ ساکھ لیا، قانون جانتے نہیں. وہ آگے دیکھا صاحب لال بتی جل رہی ہے، اور اس کو توڑتے ہوئے نکل گئے. سامنے پولیس والا کھڑا تھا، اس نے کہا تشریف لے آئیے، رسید نکالی. اس نے نکالی 5,000 روپے. ہم نے صاحب ارے صاحب غلطی ہو گئی صاحب، ابھی نئے نئے سیکھے صاحب، یہ دیکھیے کل لائسنس ملا ہے صاحب، بہت زیادہ جانکاری نہیں ہے صاحب. تو کچھ زیادہ جو ہے وہ گڑ گڑائے، اس نے کہا ٹھیک ہے مگر آئندہ مت کرنا، چھوٹ سکتے ہیں. لیکن صاحب ہمارے پیچھے پیچھے ایک وکیل صاحب تھے، اور اتفاق سے وہ موٹر ایکٹ کی ہی جو ہے وہ وکالت کرتے تھے، وہ لگے ایٹھنے. میں جو ہے وکیل ہوں، تب تشریف لے آئیے آپ، اس وکیل ہے آپ، اور وکیل ایکٹ کے آپ پریکٹس کرتے ہیں، آپ نے آپ کو تو نہیں چھوڑیں گے. تو جب دنیا میں یہ ہے کہ جاہل چھوٹ سکتا ہے پڑھا لکھا، تو آخرت بھی یہی ہوگا. یغفر للجاہل سبعون ذنبا، جتنی دیر میں جاہل کا 70 گناہ معاف ہو جائے گا، اتنی دیر میں عالم کا ایک نہیں ہو پائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو پتا تھا اور آپ نے عمل نہیں کیا، آپ نے یہ گڑبڑ کی. اسی لیے روایت کیا کہتی ہے، الناس کلہم ہالکون، سب ہلاک الا العالمون، بچیں گے علماء، بٹ کون سے علماء؟ کالر ٹائٹ مت کیجئے کہ آپ عالم ہیں تو بچ گئے. والعالمون کلہم ہالکون، سارے علماء ہلاک، سب برباد، کوئی بچنے والا نہیں ہے. الا العاملون، سوائے ان کے جو علم کے مطابق عمل کرتے ہیں. چلیے صاحب، ایک صاحب عمل بھی کرتے ہیں، عالم بھی ہیں، بچ جائیں گے کہ نہ، کوئی گارنٹی نہیں ہے. اب تیسری شرط لگی، والعاملون کلہم ہالکون الا المخلصون، سارے عمل کرنے والے ہلاک، کسی کو نجات نہیں ملنے والی ہے سوائے کس کے؟ جو لوگ عمل میں خلوص رکھتے ہیں. چلیے صاحب، جناب زید ہیں، اب وہ عالم بھی ہیں، علم کے مطابق عمل بھی کرتے ہیں، اور اخلاص بھی ہے، اب تو بچ گئے کہ کوئی گارنٹی نہیں ہے. صلوات پر محمد ہنر یہ ہے، کیا کوئی گارنٹی نہیں ہے. کیا مطلب؟ اب اگلا فقرہ، والمخلصون، یہ نہیں کہا کہ سب ہلاک، لیکن وہاں بھی خطرے کی گھنٹی ہے، تلوار لٹک رہی ہے. والمخلصون علی خطر عظیم، مخلص بھی ہے، ان کے اوپر خطرے کی تلوار لٹک رہی ہے. آج میں بھی، آج ہم نے عمل کیا اخلاص کے ساتھ، 20 سال کے بعد سنا جو ہے وہ گڑبڑ کر دی ہم نے. کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی مثال دیتا ہوں، ایک صلوات پڑھیے تو پھر مثال سناتا ہوں. مثلا ابھی کل ہی میں دیکھ رہا تھا کہیں یوٹیوب پر، بیچارہ بڑا غریب آدمی،
छत भी नहीं थी, यूट्यूब पे कोई आई थी देख रहा था मैं, छत भी नहीं बेचारे के, टीन वीन रखे था और नई बुलेट उसके घर पे खड़ी थी, पता नहीं किस यूपी का था बिहार का था नहीं, लेकिन कल ही देखा मैंने, बुलेट नई चमचमाती खड़ी थी। वो साहब उसकी बीवी बेचारे की मार, वो रोए जा रही थी, क्या हुआ साहब, का इनसे उनसे कर्जा लेकर के साहब लड़के की शादी तय, लड़की की शादी तय की थी और वो बुलेट वुलट का इंतज़ाम किया था और सारा वो हो गया, मेहमान लोग खाना खा रहे थे, कॉलोनी वाले कौन अपने जो घर आती थे, फिर जो फ़ोन किया कि भाई बारात कहाँ है लेके आइए, अब कहने लगे नहीं साहब वो स्विफ्ट ज़रूरी है जी, और यही नहीं, ये अभी कल मैंने देखा, और वो बारात उसकी वापस चली गई, वो बुलेट खड़ी थी, वो बेचारी लड़की की माँ रोए रोए जान दिए जा रही थी। तो ऐसा होता है ना आजकल, कुछ नालायक किस्म के लोग हैं। अब इसी पर मैं एक मिसाल देता हूँ, सलावत पर मोहम्मद वाह। अब गरीब आदमी, खूब तवज्जो रखिए, कैसे इंसान का इखलास 20 साल के बाद भी ज़ाया हो जाता है। शादी तय हो गई, हमारे इत्तेफाक से महल्ले का मामला था, सब कुछ हो गया, प्याज छिली जा रही है, मुर्ग धुला जा रहा है, सारी तैयारियां हो गई, इतने में साहब जो है वो संधियाने से फोन आ गया। हाँ जी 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 फरमाइए, तो कब तक पहुंच रहे हैं आप? अरे भाई हम क्या बताएं, हम तो आजीज हैं, दिल चाहता कम बख्तों, कितने मक्कार भी इस तरह के होते हैं ना, दूसरे के कंधे पर बंदूक रखते हैं, तो क्या बताएं, हमारे तो फोन हिम्मत ही नहीं पड़ रही थी फ़ोन करने की, मेरा दिल चाहता कम बख्त को आग कर दूँ, क्या बताऊँ, मगर वो हमारा दामाद कम बख्त, वो भी वही सही निकम्मा नालायक उसने, अरे आप फरमाइए तो क्या बात है, खैरियत तो है, कल लगे भाई क्या बताएं, अब वो कम बख्त ने चढ़ा दिया है, वो लड़का कह रहा है कि पूछ लीजिए मोटरसाइकिल आई कि नहीं आई, तभी बारात जाएगी। तो गरीब आदमी, महल्ले वालों ने चंदा करके तो इंतज़ाम किया था, फिर रिश्ता मिले ना मिले, अब बेचारा परेशान। चलिए जाइए मौलाना कौसर साहब इत्तेफाक से उसी महल्ले के हैं, इनको खबर हुई, बड़े आदमी हैं, लखपति करोड़पति आदमी हैं, इनको खबर हुई, पहुँचे, क्या बात है भाई? कहने लगे चचा ऐसी ऐसी बात है, तो कोई मसला नहीं, कह दो आए, मैं करता हूँ। वो कोई जाए, वो एजेंसी वाला जान पहचान का था, रात को 8 बजे फ़ोन किया, कहने लगे जी सर फरमाइए, कहने लगे भाई ऐसा ऐसा मामला है, कहने ठीक है गाड़ी पहुँच जाएगी, पैसे देते रहिएगा आप, अभी खुलवा ही देता हूँ। वो आके साहब जो है वो मोटरसाइकिल खड़ी हो गई, शादी हो गई। अब ये जो मोटरसाइकिल के 60-65-70 हज़ार जो भी, इन सुबह अगर मर जाते काम हो गया था इनका, क्यों? इसलिए कि एक मोमिन की आबरू बचाई है, एक मोमिन की इज्जत बचाई, दो लोगों को, इसलिए कि रिवायत कहती है ना, तुम में सबसे बढ़िया आदमी है जो दो लोगों को निकाह के जरिए एक कर दे, और तुम में सबसे घटिया आदमी वो है जो दो लोगों को तलाक के जरिए अलग कर दे। तो अब ये इतना बड़ा काम किया ना, सुबह अगर ये मर जाते, माफ कीजिएगा मिसाल है, अल्लाह तौले उम्र दे आपको इंशाल्लाह, सलावत पर मोहम्मद वाह। आइए आइए मौलाना तशरीफ ले आइए, आगे आ जाइए भाई, इस्तकबाल में मौलाना महफूज साहब की एक सलवात पढ़िए आप हजरात जी, आइए महफूज साहब। अब साहब अगर मर गए होते सुबह, अल्लाह तौले उम्र दे आपको, तो इतना ही नजात के लिए काफी था, कोई बात नहीं, खुलूस के साथ कर दिया। अब देखिए कुदरत जो है ना, वो कब किसके साथ क्या करेगी नहीं मालूम। शादी हो गई, वो इत्तेफाक से 9 ही 10 महीने में अल्लाह ने उसको बेटा दे दिया, गरीब तो, अच्छा जैसे गरीब है तो गरीब ही क्या तो किया होगा ना, वो सब भी वैसे ही गरीब, तो वो बहुत हाई फाई कॉलेज में पढ़ा नहीं सके। और ये अच्छा ये भी अजीब होता है कि जो बेचारे पढ़े पैसे वाले हैं, पढ़ाना चाहते हैं, उनके लड़के पढ़ते नहीं, बहुत कम ऐसा होता है पढ़ने, और जो बेचारे गरीब हैं पढ़ा नहीं सकते, उनके लड़कों को शौक होता है पढ़ने का, ये भी कुछ कुदरत का इंतज़ाम है, क्या है मेरा सलावत पर मोहम्मद आल मोहम्मद, ये अक्सर हो जाता है। तो वो साहब लड़का तेज था, लेकिन माँ बाप की इतनी औकात नहीं, उसने अपना इसी प्राइमरी गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ लिया, हाई स्कूल कर लिया, इंटर कर लिया, फोर्थ डिवीज़न हो गया, और थोड़ा बहुत इधर सिंपली बीए किया, एमए किया, और वो साहब तेज तो था ही, इधर उधर तैयारी की, वो मालूम हुआ आईपीएस हो गया। कौन? उसी का लड़का जिसकी माँ की बारात गुर्बत की वजह से वापस जा रही थी। 22 साल के बाद, 23 साल के बाद इस वाकये के, उसी का लड़का क्या हो गया? आईपीएस हो गया। पहली पोस्टिंग उसकी
ایز اے ایس پی فیض آباد میں ہو گئی. فرض کیجیے یہی تو بارات آئی تھی, یہی سلطان پور کا بغل کا رہنے والا یہاں آ گیا. اب یہ جو کوثر چچا تھے جنہوں نے آج سے 25 سال پہلے مدد کی تھی, تو اب اس وقت اگر یہ 40 کے تھے تو اب تو 70 کے ہوئے نا. اب یہ پوتے پوتیوں والے ہو گئے. دیکھیے کب حالات پلٹتے ہیں کسی کو نہیں معلوم, لہذا کبھی آدمی کو غرور نہیں کرنا چاہیے. یہی کوثر چچا جو بڑے مومن و متقیوں پر ایزگار تھے, اولاد ہی بڑی لائق, ان کا پوتا گنڈا نکل گیا خدا نخواستہ. اب معلوم ہوا صاحب جو وہ نیا ایس پی جو آیا ہے وہ بڑا ٹائٹ ہے اور بڑا تیز ہے, مگر تب تک پتا چلا ارے وہ فلاحی کا تو بیٹا ہے. کس کا؟ ارے وہی اس کی لڑکی بھائی, اس کا نواسا ہے وہ جس کی بارات موٹر سائیکل. اچھا تو انہوں نے پھر فون کیا اس لڑکی کو, جی کوثر چچا ارے بیٹا سنا ہے ماشاء اللہ تمہارا لڑکا ایس پی ہو کے فیض آباد آیا ہے. جی جی چچا ہم نے اس کو بتایا سب کہ اگر آپ نہ ہوتے تو ہماری بارات واپس ہے. وہ کمبخت جائے گا کیوں نہیں, آپ کا جو ہے وہ جائے گا, آپ سے ملے گا, سلام کرے گا. میں پھر کہتی ہوں آپ کوئی حکم کا بھیج دینا بیٹا. اب تو یہاں تو یہ ہے نا کہ میں نے موٹر سائیکل دی تھی تو ایس پی صاحب سے ملنے تھوڑی جائیں گے, بھیج دینا بیٹا. اس نے پھر فون کیا دیکھو ذرا عزت سے جانا اور ذرا مٹھائی وٹھائی کا ڈبہ لے کے جانا, اور وہ کوثر چچا کا بڑا احسان ہمارے اوپر ہے. اور یہ وہ صاحب ایک دن آ گیا جیپ سے, کوثر صاحب کون ہے وہ بیٹھ گئے جو ہے وہ. جی فرمائیے. کہ ارے بیٹا تم ماشاء اللہ بڑی. ہاں نہیں وہ آپ کے بارے میں تو اماں نے سب بتایا نانا, آپ نے بہت کچھ کیا یہ وہ, میرے لائق کوئی حکم ہو تو بتائیے. کل لگے بھائی وہ میرا پوتا ہے اور وہ اس طرح سے گینگسٹر میں جو ہے پکڑا گیا ہے, اور ذرا سا تم تھانے دار سے کہہ دو تھوڑا دفائیں وفائیں ہلکی کر دے جو ہے وہ. وہ صاحب کہنے لگا کہ معاف کیجیے گا آپ کا احسان تو بہت ہے ہماری ماں کے اوپر جیسا کہ میری ماں نے بتایا, مگر میں نے حلف اٹھایا ہے کہ میں قانون کے مطابق چلوں گا. تو کوثر نانا آئی ایم ویری سوری, میں آپ کی یہ بات نہیں مان سکتا. 25 سال سے یہ اکاؤنٹ میں جو ہے وہ موجود ہے, یہ نیکی ان کی. اس دن تب گئے. اچھا اب محلے والوں کو پتہ چل گیا فلانی آپا کا لڑکا آیا ہے, فلانی باجی کا لڑکا آیا, تو اب وہ ایس پی ہے تو ہر آدمی پہچنوائے گا کہ بھائی تمہارے نانا سے ہمارے یہ دوستی ہے اور تمہارے جو ہے وہ ان سے یہ دوستی تھی. تب تک صاحب بھیڑ تو لگی, یہ کوثر نانا بگڑ گئے. اسی لیے کہتے ہیں خبردار کبھی چھوٹے لوگوں کے ساتھ احسان مت کرنا. یہ آج ایس پی بنے پھرتے ہیں, ان کو شرم نہیں آتی. ہمیں میں نہ ہوتا تو اس کی ماں کی بارات واپس چلی گئی ہوتی. لیجئے صاحب 25 برس پہلے جو واقعین خلوص کے ساتھ کیا تھا, آج 25 برس کے بعد جو یہ حرکت کی, ہمارے اکاؤنٹ سے وہ نیکی نکل گئی نہیں نکل گئی. اسی لیے حدیث نے کیا کہا, خلوص کے ساتھ بھی اگر کر رہے ہو تو ڈرتے رہنا کب شیطان بہکا دے اور کب ہمارے اکاؤنٹ سے نیکی نکل جائے. صلوات در محمد. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ جو عمل نیک کر رہے ہیں, بہت بہت اچھی بات ہے عمل نیک کر رہے ہیں, لیکن اسی لیے کیا کہا تھا انہوں نے جناب لقمان حکیم نے اپنے فرزند کو یہی تو نصیحت کی تھی بیٹا, اس دن تھے آپ کو یاد ہوگا. کیا جناب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا, بیٹا خف اللہ خیفتن, میرے لال اللہ سے ڈرتے رہنا, ولو جئت ببر الثقلین, چاہے جن و انس کے برابر تمہارے اکاؤنٹ میں نیکی ہی کیوں نہ ہو, لعذبک, وہ تم کو عذاب کر سکتا ہے. کیا پتا کون سی نیکی ہم نے کی آج وہ اکاؤنٹ میں ہے, یا ہماری جو ہے حماقتوں کی وجہ سے شیطان کے بہکاوے سے ہمارے اکاؤنٹ سے نکل گئی ہے. مگر اللہ کریم ہے, مایوس بھی مت ہونا. ورج اللہ رجا ان, اللہ سے امید لگائے رکھنا, چاہے جن و انس کے برابر تمہارے اکاؤنٹ میں گناہ ہی کیوں نہ ہو, اس لیے کہ رحیم ہے کریم ہے, وہ اپنے بندوں کو معاف کرنے والا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نہ خدا کی رحمت سے مایوس ہو, نمبر ایک. نمبر دو, چاہے جتنی بڑی نیکی کرو خبردار کبھی اپنی نیکی پر غرور مت کرنا, گھمنڈ نہ کرنا. تقوی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نماز بہت پڑھتے ہیں, تقوی کا مطلب یہ نہیں کہ ہم روزہ بہت رکھتے ہیں, تقوی کا مطلب نہیں کہ ہم نیکی بہت کرتے ہیں. تقوی کا مطلب یہ ہے, نمبر ایک واجب چھوٹنے نہ پائے, نمبر دو حرام پر عمل نہ ہونے پائے, اور یہ کر لیا اس کے بعد مستقل ڈرتے رہو کہ کہیں شیطان گھس کے بہکا نہ دے, غرور آ جائے.
آتا کیسے سلوات، چلیے یہی سن لیتے سلوات پڑھ، آتا کیسے وہ بھی سنیا. ایک دن امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ روایت ہے، جاء عالم عابدا، یا عالم عابد، کسی عالم کے پاس کوئی عابد آیا. اچھا ہوتا کیا ہے، روایت کہتی ہے نا، مرو صبیانکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا، اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ، زور سے، سات سال کے ہو جائے. وَاضْرِبُوهُمْ اِذَا بَلَغُوا عَشْرًا، اور جب دس سال کے ہو جائیں تو ہلکا سا تڑیاؤ بھی ان کو، ریپٹ بھی لگاؤ، مارو جب وہ دس سال کے ہو جائیں. اب صاحب جو ہے وہ دادا ہے مثلا، ستر سال کے ہیں، اللہ نے پوتا دیا، مومن آدمی ہے، متقی پرہیزگار ہیں، جب پوتا سات سال کا ہوا تو انگلی پکڑا کے لے کے جانے لگے، جیسے ہم ہی لوگ ہیں، ہم لوگوں کسی نے نماز نہیں سکھائی، وہ دادا مرحوم ہمارے لے کے جاتے تھے، زور زور پڑھتے تھے، سنتے سنتے یاد ہو گئی. تو جب کہو بہت دن وقت، ایک دن ہم نے خود ہی کہا، ہم نے کہا دادا سب تو یاد ہو گئی، دھیرے دھیرے کیا پڑھتے ہیں وہی نہیں معلوم. تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ سات سال کی عمر سے دادا انگلی پکڑا کے لے جاتے رہے. واجب کب ہوگی کلیم بھائی؟ 15 سال مکمل ہو گیا. تو آٹھ سال تک بغیر واجب. یہ سمجھ میں آیا کیوں اللہ کہہ رہا سات سال سے لے جاؤ؟ پانچ سال لگاتار آدمی بیڑی پی لے نا تو دنیا چاہے کہ چھوٹ جائے نہیں چھوٹتی، عادت. خدا یہی چاہتا ہے کہ واجب ہونے سے پہلے ایسی عادت پڑ جائے کہ اب کسی کو کہنے کی ضرورت نہ پڑے. صلوات بر محمد. اب 15 سال سے واجب ہوئی تو پڑھنے لگے، دادا تو مر گئے. تو یہ جو اب 15 سال کے، یہ بھی تو کبھی 70 کے ہوں گے، یہ بھی تو کبھی دادا ہوں گے. تو اب یہ جو ہے وہ صاحبزادے جو ہیں یہ 70 سال کے ہو گئے. اب آپ پہنچے ان کے پاس، بس فلانے دادا یہ بتائیے آپ ماشاءاللہ کب سے نماز پڑھ رہے ہیں؟ آپ ذرا اسے آدمی کا لہجہ دیکھیے گا کبھی اپنے گاؤں میں الگ، کیا ابے میری نماز، اتنا بڑا سے تھا تب سے دادا ہماری انگلی پکڑ کے لے جاتے. اچھے بھائی انصاف سے بتائیے، ایسا ہوتا ہے نہیں؟ یہ کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ غرور ہے کہ نہیں ہے، یہ گھمنڈ ہے کہ نہیں ہے؟ سیم یہ میں نے مثال گڑھی امام علیہ السلام کی روایت پڑھنے کے بعد، سیم اسی ٹائپ کا قصہ ہے کہ کوئی عابد آ گیا. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، پرانے زمانے کا قصہ بنی اسرائیل کا، کہ کوئی عابد آ گیا کسی عالم کے پاس، جا عابد عالما، اس عالم نے پوچھا کہ کیا حال ہے بھائی، کیف صلاتک، کیا حال ہے نماز وماز کا آپ کے، نماز وماز پڑھتے ہیں، کیسے پڑھتے ہیں؟ تو دیکھیے اب کتاب میں، میں نے بارہا آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے کہ کتاب میں ویڈیو تھوڑی بنا ہے کہ اس سے ہم اندازہ کر لیں، لیکن جو ٹون ہوتا ہے نا بعض الفاظ کے، تو ٹون سے آدمی طے کر سکتا ہے کہ یہ کس لہجے کی بات ہے. تو جیسے ہی اس نے پوچھا کیف صلاتک، کیا حال ہے بھائی تمہاری نماز وماز کا، تو چچا کو برا لگ گیا، لگے اب یہ مثلی سے لہجہ بنایا میں نے، ورنہ کیسے پتا ہوگا. مثلی یسأل عن صلاته، میرے جیسا اس کی نماز کے بارے میں سوال ہوگا. وانا اصلی من کذا وکذا، کب سے میں نماز پڑھ رہا ہوں، یہ بتائیے غرور ہے کہ نہیں ہے؟ صلوات در محمد و آل محمد. مثلی یسأل عن صلاته، میرے جیسے کہ نماز کے بارے میں سوال ہوگا. وانا اصلی من کذا وکذا، کب سے میں نماز پڑھ رہا ہوں. اس عالم نے کہا بھائی ٹھیک ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، کیا کہا ہوگا. تب تک انہوں نے پوچھ لیا وکیف بکاؤک فی صلاتک. اچھا یہ بتائیے، نماز تو ماشاء اللہ بہت زمانے سے پڑھ رہے ہیں، سات سال کی ایج سے دادا کی انگلی پکڑ کے جا رہے ہیں مثلا، کیف بکا او کفی صلاتک، کیا حال ہے آپ کے نماز میں گریے کا،
رونا ہونا آتا ہے. اب سنیے گرو, نماز میں گر گیا اور میں اتنا روتا ہوں یہ سب رخسار بھیگ جاتا ہے. جیسے ہی اس آدمی نے یہ کہا کہ بھیگ جاتا ہے اتنا روتا ہوں, اس عالم نے کہا ہنستے رہتے دل میں خوف خدا رکھتے, یہ کہیں بہتر تھا اس گریے سے جو تم کو گھمنڈ میں مبتلا کیے دے رہا ہے. صلوات در محمد و آل محمد. ایسی ہنسی ہیں جنہوں نے واسطہ دیا, ہمیں اذیت نہ دو, ہمیں مت رلاؤ, مجھے زہر نہ دو. 25 برس کے امام محمد تقی علیہ السلام, امام کی زوجہ اور آپ کی والدہ حضرت سبیکہ خاتون, سب کے سب سمانہ خاتون, سب کہاں تھے؟ مدینہ میں تھے. آپ کے بیٹے امام علی نقی علیہ السلام کہتے ہیں مکروہ ہے مومن کو بری خبر نہ دو, بری خبر نہ دو مکروہ ہے, حرام نہیں ہے کیونکہ واجب بھی ہو جاتا ہے بعض اوقات. تو کیوں, جب بری خبر دو گے کسی کا دل ٹوٹ جائے گا, کسی کا دل نہ توڑو, بری خبر نہ دو. اب امام علی نقی علیہ السلام یہ نہیں کہنا چاہتے تھے میرے بابا کو زہر دے دیا گیا ہے, ایک مرتبہ کہنے لگے کہ سے امام محمد تقی کی والدہ سے ماں کو بیٹے کی شہادت کی خبر دینا بڑا مشکل کام ہے. آپ کے ذہنوں میں ہے نا جب جناب لیلا دیکھ رہی تھی میرا بیٹا لڑنے جا رہا ہے تو مولا حسین نے کہا تھا لیلا خیمے میں جا کے دعا مانگو, کیونکہ مولا نہیں چاہتے تھے ایک ماں دیکھے بیٹا کیسے گھوڑے سے گرتا ہے. جب مولا حسین حضرت اون محمد کے لاشے لائے تھے نہیں چاہتے تھے جناب زینب کبرا دیکھیں میرے بیٹوں کے لاشے کیسے آئے ہیں, تو جب بیٹوں کے لاشے لا کے رکھے حافظ ذرا میری بہن سے کہو بیٹوں سے ودا کر لیں. بیٹے کی شہادت برداشت کرنا ماں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے, اجروں کو مل اللہ. تو امام علی نقی علیہ السلام نے کہا دادی اماں مجھے محسوس ہوتا ہے میرے بابا کو زہر دے دیا گیا. حضرت سبیکہ خاتون رونے لگی, کہا بیٹا ایسا نہ کہو, رونے لگی, رو کے کہا کہ بیٹا ایسا نہ کہو, میرا بیٹا بڑا جوان ہے, میں 25 برس کے جوان بیٹے کی ماں ہوں. کہا دادی اماں وہ فرشتہ اللہ کا فرشتہ جو صرف معصوم اماموں کے ساتھ رہتا ہے نا وہ ابھی میرے پاس آ گیا ہے, وہ ابھی میرے پاس آ کے کہتا ہے مولا اب میں آپ کی خدمت میں ہوں, آپ کے بابا کو زہر, یعنی مستقیمن نے کہا آپ کے بیٹے شہید ہو گئے. بڑے آرام سے ماں کو بری خبر دی, دادی اماں آپ کا بیٹا شہید ہے. ایک مرتبہ ماں ماتم کرنے لگی, ہائے میرا بیٹا, ہائے میرا بیٹا, کس نے غسل و کفن دینا ہے, کون دفنائے گا؟ امام علی نقی علیہ السلام نے کہا دادی اماں میں جاؤں گا, 7 برس کے ہیں امام علیہ السلام کا, دادی اماں میں جاؤں گا, میں غسل و کفن دوں گا. میں ایک سوال کروں آپ سے, یہاں پہ بھی ایک بیٹے نے کہا میں جا کے بابا کو دفناؤں گا, غسل و کفن دوں گا, لیکن اگر کوئی بیٹا باپ کے پاس موجود ہو لیکن اسے اجازت نہ ہو باپ کو غسل دینے کی, کفن دینے کی اجازت نہ ہو, چلیں آپ کہیں گے شہیدوں کا شہداء کا غسل و کفن نہیں ہوتا لیکن دفنانا تو شہداء کو بھی واجب ہے. امام سجاد جب دیکھ رہے تھے تپتی ریت پہ ایک لاشا پڑا ہے تو ایک مرتبہ رو کے کہنے لگے پھپھی اماں خدا کسی غیرت مند بیٹے کو ایسا وقت نہ دکھائے جہاں جوان جہان بیٹا ہو طاقت رکھتا ہو لیکن باپ کو دفنانے کی اجازت نہ ہو, گلے میں توک ہو ہاتھوں میں ہتھکڑیاں. الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. يقول لستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء وستبقى. امام محمد تقی, يا امام محمد تقی, يا امام محمد تقی, یا امام محمد تقی. لٹ گئی آج دنیا میری, لٹ گئی آج دنیا میری, یا امام محمد تقی, یا امام محمد تقی, یا امام محمد.
دل سے بہا، قلب قرآن ٹکڑے ہوا، اسلام پائے گا اسلام پائے گا چین، آج ہے غمزہ کا کاز میں، آج ہے غمزہ کا کاز میں، ہر طرف ہے یہی شور و چین، ہر طرف ہے یہی شور و چین، چل بسا ویر سدارے صدا، ظلم کیوں آل پر ہے روا، قتل میرا اثر ہو گیا، کلمہ گویو نے یہ کیا کیا، نوحہ پڑھنے لگے مرتضی، ایسا ماحول ہے سوگ کا، ایسا ماحول ہے سوگ کا، رو رہے ہیں سبھی انبیاء، ہر صدف روپرا، ہر گوہر ہر صدف، سب بناتے ہیں ماتم کی صف، سب بناتے ہیں ماتم کی صف، سوگ چھایا ہے یوں ہر طرف، سوگ چھایا ہے یوں ہر طرف، فتح الى محمد ابن علی فقال ما تقول في هذا يا ابا جعفر، فقال الامام قد امام محمد تقي، مولا تقي مولا تقي مولا تقي مولا تقي، ہائے ہائے تقي ہائے ہائے تقي، مظلوم ماتم کا
فرش بچھایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، سدمار سا تُنے تجھے سہر جوانی میں، تجھے سہر جوانی میں ظالم نے بلایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، سادات نے ماتم کا مظلوم کہلایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، زندان میں رو رو کے کہتے تھے تکی مولا، زندان میں رو رو کے کہتے تھے تکی مولا، عابد کی اسیری نے، عابد کی اسیری نے ہائے مجھ کو رلایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، جس رب سے نکیروں تھے بغداد میں آئے ہیں، جس رب سے نکیروں تھے بغداد میں آئے ہیں، مولا کا جنازہ یوں، مولا کا جنازہ یوں مولا نے پڑھایا ہے، سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا ہے، سادات نے ماتم کا بچھایا ہے، اے مولا جواد اپنی بخشش کے لیے کافی، اے مولا جواد اپنی بخشش کے لیے کافی،
ماتم کا یہ فرش بچھایا زندگی کا ایک روشن پہلو. امام جب مطاع مطلق ہے تو امام کسی جابر ظالم سلطان بادشاہ سے مروب نہیں ہو سکتا. میرے مولا گھر سے تشریف فرما ہوئے ہیں, باہر بچے کھیل رہے ہیں. مولا کھیلنے کے لیے نہیں گئے, اس لیے کہ مولا صادق فرماتے ہیں ہمیں کھیلنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا. جی ہمیں لہو و لعب کے لیے پیدا نہیں کیا گیا, ہم اس دنیا میں اس کام کے لیے نہیں آئے. بچے کھیل رہے ہیں, مولا وہاں کھڑے ہیں. ایک مرتبہ حاکم کی سواری گزرتی ہے, بچوں نے بادشاہ کی سواریوں کو آتے ہوئے دیکھا تو دوڑنا شروع ہو گئے, مگر میرے مولا تقی نہیں گئے. جب اس نے دیکھا سب بھاگ رہے ہیں مگر ایک بچہ ہے جو کھڑا ہے, قریب آ کر پوچھتا ہے کہ جب سب چلے گئے تو تم کیوں نہیں گئے؟ مولا نے فرمایا جگہ تنگ نہیں تھی جو میں جاتا, تمہارے گزرنے کے لیے لگے بڑی جگہ تھی, تو جگہ تنگ تو نہیں ہو رہی تھی میری وجہ سے کہ میں چلا جاتا. دوسرے میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جو مجھے تم سے کوئی ڈر لگے, مجھے تم سے کس بات کا خوف؟ اپنی سواری کو لگام ایڑ لگائی اور آگے بڑھا, واپس آیا وہی منظر, بچے دیکھ کر بھاگے مگر میرے مولا کھڑے رہے. شاید وہ اس لیے بھی وہاں گئے تھے کہ ان بچوں کو بھی بڑا بنائیں, ان سکھائیں کہ کیسے بات کی جاتی ہے. سب بچے چلے گئے میرے مولا نہیں گئے, یہ پھر رک گیا, کہنے لگا گئے کیوں نہیں جب سب چلے گئے تم نہیں گئے؟ حضرت فرمایا میں نے تمہارے اس سوال کا جواب پہلے دے دیا تھا, دوبارہ تکرار کرنا بھی ضروری نہیں سمجھتا. تعجب ہو رہا ہے یہ کون ہے؟ مٹھی آگے بڑھا کر کہنے لگا بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے؟ حضرت فرمایا میرے آبا و اجداد نے بتایا ہے کہ بادشاہوں کا مزاج ہے وہ شکار کا شوق رکھتے ہیں, اور وہ جب شکار کھیلنے جاتے ہیں تو اپنے باز کو فضا میں چھوڑتے ہیں, اور ان کا باز سمندر سے دریا سے مچھلی پکڑ کر لاتا ہے, اور وہ مٹھی میں دبا کے اولیاء الہی کا امتحان لیتے ہیں. اللہ اکبر, ہاتھ میں مٹھی میں مچھلی تھی. علامہ ذیشان حضرت جوادی نے بڑا حسین جملہ لکھا ہے اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے, وہ فرماتے ہیں اگر امام اتنا کہہ دیتے تو میری مٹھی میں مچھلی ہے تو علم امام کا تو اندازہ ہو جاتا, وسعت علم امام کا اندازہ نہ ہوتا. صلوات پڑھے مولا کے ذات پر. مجھے معاف کیجیے گا میں ایک گھنٹے سے زیادہ بول چکا ہوں. مولا کی زندگی کے عناوین میں ایک عنوان حضرت کی مظلومیت ہے. جیسے نبی مکرم کے ساتھ کچھ عورتوں کا تعلق, کچھ زوجاؤں کا تعلق ایسا تھا جو نبی کے لیے تکلیف دہ تھا. میں نہیں کہہ رہا, قرآن سورہ تحریم میں چوتھی آیت ہے جی, ان تظاہر علی, اگر تم نے میرے نبی پر چڑھائی کی, میرے نبی پر روب جمانے کی بات کی نا, تو جان لو ان تتوبا فقد زخت قلوبکما, اگر تم نے ایسا کرنے کے بعد توبہ بھی کر لی تب بھی تمہارے دل ٹیڑھے رہیں گے, اور جان لو ان اللہ مولا, اللہ میرے نبی کا مولا ہے, و جبریل و صالح المومنین, مومنین میں جو صالح شخص ہے, سب نے لکھا ہے کہ صالح المومنین سے مراد مولا علی ہیں. یہ دو بیویوں سے اللہ مخاطب ہو رہا ہے سورہ تحریم کے اندر, اے نبی کی دو بیویوں اگر تم نے میرے نبی کو تکلیفیں دی تو یہ نہ سمجھنا میرا نبی اکیلا ہے, میرے نبی کا مولا اللہ ہے, جبریل ہے مدد کرنے والا, اور صالح المومنین نبی کی مدد کرنے والا ہے. تو جیسے سرکار دو جہاں کی زندگی میں
کچھ خواتین کچھ بیبیوں کا تعلق تھا جو نبی کو تکلیف دے تھا. جی ایسے ہی امام حسن کی زندگی میں ایک زوجہ کا تعلق ہے جو امام کو زہر دے رہی ہے, اور ایک امام محمد تقی کی زندگی میں ایک زوجہ کا تعلق ہے ام ولد مامون الرشید کی بیٹی, باقاعدہ شادی کروائی گئی ہے ایک کام کے لیے, اور وہ یہ کہ گھر کا ہی فرد مارے. غربت اس سے بڑھ کر کیا ہوگی کہ گھر کا فرد مار دے. جب مولا حسن کو جودہ بنت اشس نے زہر دیا تھا نا, تو اس وقت امام روزے سے تھے, اہل صوم جانتے ہیں کوئی شخص روزے سے ہو بھوک سے ہو اور افطاری میں زہر دیا جائے تو یہی تو ہونا تھا نا کہ جگر کے ٹکڑے باہر آنے تھے. اجر و کمل اللہ, آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں, شہادت کی مجلس ہے مولا تقی کی. جب میرے مولا حسن مشتبہ نے دو گھونٹ زہر کے لیے نا, تو وہ کاسا زمین پہ رکھتے ہوئے فرمایا تیری مراد پوری ہو جائے گی, جو تو چاہتی ہے نا وہ پوری ہو جائے گی. یہی کیفیت حضرت مولا محمد تقی کی ہے, امام کو زہر دیا ہے زوجہ نے, اور امام کم سن ترین امام 28 سال میں شہید ہو رہے ہیں. کم سن ترین امام ان سے کم عمر کوئی امام شہید نہیں ہوا, اور مولا کو جب شہید کر دیا گیا تو امام علی نقی نے غسل و کفن دیا, اور غسل و کفن دے کر جب جنازہ اٹھا تو جنازے میں ایک بڑی تعداد تھی جو شریک تھی, مگر چاہنے والوں نے دیکھا کہ امام علی نقی کی آنکھوں میں آنسو ہیں جو رک نہیں رہے, تو ایک چاہنے والے نے بڑھ کر کہا مولا آپ صابر امام ہیں. تو فرمایا میں اپنے بابا کے جنازے پہ اس لیے رو رہا ہوں کہ ایک جنازہ کربلا میں 3 دن بغیر کفن رہا, کوئی نہ تھا جو میرے جد حسین کے جنازے کو دفناتا. اجر و کمل اللہ, آپ کی آوازیں بلند ہیں, اللہ آپ کو اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے. امام محمد تقی کے جنازے میں لوگ شریک تھے, انہیں قبر کے حوالے کیا گیا, آج مزار ہے کاظمین میں مولا تقی کا. لیکن عزادار السلام ہو اس بیٹے پر جو بابا کے جنازے پر آیا ہے اور جنازہ پہچانا نہیں جا رہا ہے. میرے مولا حسین پر اتنے گھوڑے دوڑائے گئے, اجر و کمل اللہ, اجر و کمل اللہ. خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت میں, میں رونے رلانے والوں میں قرار دے. چلیے کچھ دیر کے لیے کربلا چلیے, حسین حسین میرے مولا کربلا کے میدان میں جب تنہا رہ گئے نا, اور ہزاروں زخم مولا کے تن مبارک پر لگ چکے, تو مولا حسین سے گھوڑے پر بیٹھا نہیں جا رہا تھا. کبھی دائیں گرتے تھے تو زین کو سنبھل کر زین کو پکڑ کے سنبھلتے تھے, کبھی بائیں گرتے تھے تو زین کو پکڑ کے سنبھل جاتے تھے. اس کیفیت میں حسین ابن علی ہیں. 6 مہینے کا سفر کرنے والا, 6 مہینے سے سفر پر ایک مسافر ہے جو کوفے کا رہنے والا ہے. جب وہ کوفے میں داخل ہوا تو اس نے کیا دیکھا کہ بازار بند ہیں, دکانیں بند ہیں, کوئی مرد نظر نہیں آ رہا. سوچنے لگا کوفے والے کہاں چلے گئے, کوئی تابون آ گیا, کوئی بیماری آ گئی. سوچتے ہوئے گھر میں داخل ہوا تو بیٹی نے بڑھ کر استقبال کیا. پہلا سوال بیٹی سے کہا بیٹا یہ کوفے والے کہاں چلے گئے؟ کہا بابا آپ بھی جلدی واپس جائیے, اس لیے کہ قریب ہی ایک بیابان ہے جسے کرب و بلا کہتے ہیں, وہاں ایک باغی نے خروج کیا ہے اور حاکم کا اعلان یہ ہے کہ اگر کوئی اسے مارنے نہ گیا تو اسے گرفتار کر لیا جائے گا, اسے سزا دی جائے گی. کہیں بابا مخبری نہ ہو جائے کہ آپ کربلا نہیں گئے باغی کو مارنے. عبداللہ ابن عفیف ازدی کہتا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کون ہے, کون باغی ہے جسے مارنے کے لیے ایسے لے جایا جا رہا ہے, مگر مجھے اپنی جان عزیز تھی, مجھے اپنا گھرانہ عزیز تھا. میں دوبارہ گھوڑا تیار کر کے نکلنے لگا تو بیٹی نے رخصت کرتے کہا بابا جنگ پر جا رہے ہیں اور جنگوں میں مال غنیمت بھی ملتا ہے, بابا مال غنیمت میں اگر یمنی پتھر مل جائیں
تو میرے لیے لے آئیے گا, میں اپنے گلے کا ہار بنانا چاہتی ہوں, میں زیورات بنانا چاہتی ہوں. عبداللہ کہتا ہے میں گھوڑے پہ بیٹھ کے روانہ ہوا, جب میں گئے کوفے سے نکلا تو ایک علیحدہ تاریخ تھی, لیکن جب کربلا پہنچا تو عصر عاشور تھا, عاشور کا دن تھا اور عصر کا وقت تھا. میں جب کوفے سے کربلا پہنچا اور عاشور کے دن پہنچا تو میں نے دیکھا کہ ہزاروں کا لشکر ہے جو ایک شخص کو مارنا چاہتا ہے, اور وہ شخص تنہا ہو چکا ہے, اس کے سارے عوان و انصار مارے جا چکے ہیں. اس کی کیفیت یہ ہے کہ اس کا امامہ کھل کے گردن میں آ گیا ہے, اس کے بدن پر سینکڑوں زخم لگ چکے ہیں, مگر اس کا روب اتنا ہے, اس کا جلال ایسا ہے, وہ جہاں گھوڑا موڑتا ہے فوجیں بھاگنے لگتی ہیں. میں نے ایک بھاگتے ہوئے سپاہی سے پوچھا تم اس سے ڈرتے کیوں ہو, یہ تو اکیلا ہے تم اس سے ڈرتے کیوں ہو؟ تو وہ کہنے لگا تمہیں نہیں پتا اس کے ایک بھائی کا نام عباس ہے. عبداللہ کہتا ہے پھر بھی مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ آخر یہ کون ہے, مجھے تو بس اتنا پتا تھا کہ اسے مار دیں گے تو جنگ تمام ہو جائے گی, اسی کو مارنے کے لیے سارا لشکر جمع ہے, یہ باغی ہے, اس نے خروج کیا ہوا ہے. عبداللہ کہتا ہے میں نے اپنا گھوڑا ہے ان کے گھوڑے کے پیچھے لگایا, وہ آگے جا رہے تھے, میں آہستہ آہستہ ان کے قریب ہوتا چلا گیا, چند زرہ کا فاصلہ رہ گیا تھا, چند زرہ کا, چند ہاتھوں کا فاصلہ رہ گیا تھا, میں نے دیکھا ان کا گھوڑا آگے ہے اور میں پیچھے ہوں, مجھے محسوس ہوا کہ میں حملہ کر کے انہیں مار سکتا ہوں. میں نے جیسے ہی تلوار نکال کے ارادہ کیا کہ گھوڑے کو ایڑ لگاؤں, انہوں نے مڑ کر مجھے دیکھا اور کہا عبداللہ قریب آؤ. میرے ہاتھ پیر کانپنے لگے, یہ کون ہے جو میرے نام سے مجھے پکارتے ہیں؟ میں رک گیا تو پھر آواز آئی عبداللہ قریب آؤ. میں نے آگے بڑھنے سے گریز کیا, خوف آ رہا تھا مجھے, تو انہوں نے ہاتھ سے انگوٹھی اتاری اور کہا یہ عقیق یمنی ہے, اپنی بیٹی کو جا کے دینا اور کہنا میں باغی نہیں ہوں, میں زہرا کا لال حسین. اجر و کمل اللہ, اجر و کمل اللہ. جیسے ہی عبداللہ کو معلوم ہوا کہ یہ حسین ابن علی ہے, فوراً تلوار نکال کے مولا کے گرد حفاظت کے لیے چکر کاٹنے لگا. مولا نے کہا قریب آؤ عبداللہ قریب آؤ, واپس چلے جاؤ, واپس چلے جاؤ. کہا مولا میں آپ کو تنہا چھوڑ کر کہاں چلا جاؤں؟ کہا عبداللہ واپس چلے جاؤ, چند دنوں بعد میری بہن زینب آئے گی, اسے کچھ چادریں لا کر دے دینا, میری بہنوں کے سروں پر چادریں نہیں. اللہ لعنت اللہ علی قوم الظالمین. الله اكبر لخادم الحسين علي عبود الكاظم اغاتي. نصيح يا ابني الرضا من هذا المقام, نشيعك بهاليوم يا تاسع امام, شيعك بهاليوم يا نبتدي وياك باحزان الكلام, نسلم عليك وترد ان السلام, سلم عليك وترد ان السلام. وداعا اليوم جت بالمدامع شيعتك, إلك مشاية وبديها رايتك. أيوة جوادا اليوم جت بالمدامع شيعتك, إلك مشاية وبديها رايتك, ويمكن من الشام جت لحضرتك تحضر التشيع زينب عمتك, تحضر التشيع زينب عمتك. وداعا بقلب احبابك دمع حسرة ونين, وهاي زوارك دمع من العين, يا شباب اليمة جايبنا الحنين, يا شباب اليمة جايبنا الحنين. عليك نبكي مثل ما نبكي الحسين, عليك نبكي مثل ما نبكي الحسين. وداعا
سيدي يا ابن الرضا بمصيبتك ان شاء الله نادي شعائر خدمتك ان شاء الله نادي شعائر خدمتك اليوم تصرخ بالمدامع شيعتك الله لا يحرمنا من زيارتك الله لا يحرمنا من الله لا يحرمنا من خليك وياي سيدي يا ابن الرضا بمصيبتك ان شاء الله نأدي شعائر خدمتك اليوم تصرخ بالمدامع شيعتك الله لا يحرمنا من زيارتك الله لا يحرمنا من الله لا يحرمنا من زيارتك وداعا خادم خادم تدلل أبويا تدلل تدلل أي سيدي يا ابن الرضا بمصيبتك إن شاء الله نأدي شعائر خدمتك إن شاء الله نأدي شعائر خدمتك اليوم تصرخ بالمدى مع شيعتك الله لا يحرمنا من زيارتك سمع الإمامك ويلي يا أبويا سلاما يا محمد الجواد وداعا يا محمد الجواد وداعا وليدك يا مولاي الرضا الغربة باقت لون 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 ظهر احترق من الشمس والصم صعد العيون والسم صعد العيون ايام ايام باق على السطيح ما صعدوا ينزلونه ايام باق على السطيح ما صعدوا ينزلون ولسمت ام الفضل هاي المره الملعونه خلت له الحقيد كله بطعامه الى ان طيحت اشرف عمامه خلتنا الحقد كل الطعام إلى أن طيحت أشرف عمامة يقول قفلت علي باب السطح حتى المنية تنولة تنولة متمدد بحر الظهور ما بيه يسند طوله صايم جوادك يا الرضا المعزى بهذا المصاب امام الرضا سلام الله عليه صايم جوادك يا الرضا وسنبلك الخلوله خلوله ثالث نهار الناس ضين بيحسوا وصعدوله لما صعدوا للإمام شنو شافوا الحالة لقوه على اتجاه القبلة نايم لقوه على اتجاه القبلة نايم مثل نومة عزيز الحسن جاسم وحسين le
القوم على اتجاه القبلة نايم مثل نومة عزيز الحسين. من نزلوه من السطح كونك تشوف اش حاله. شباب 25 عام يا ابويا يشبه الضامل سحقته الخيل والخياله. والهادي ابن الشيعة ومأتم عزة سوالة وحسين ظل شابع ذبيح ما حد جاه وشال. اسمع اسمع محمد الجماس ايش يقول. عذرا يرضى وكلش كبيرة كم حسين شالوه بحصيرة. عذران يا الرضا وكل الشبع كم حسين شالوه بغداد كوكبها انطفى. آيا حزن ذاك اليوم يا صورة كلش مفجعة معصوم يدفن. طلعت الشيعة الرافضة وتنادي آية المس كما حبسها المعتصم كما حسبها المعتصم حكم المفاسد ماي. اللهم العن بن العباس. قول يا الله. اللهم العن بن العباس يا الله. اللهم العن بن ال والشيعة غدت تلطم على ال على الرايس واحنا نحلفك يا الرضا بجاه الجواد واسمه كون بمحرم من يجي ترزقنا دمعة وخدمة. نلطم على الميت عطش ونواسي اخته وامه حسين القوى حسين الضوى والدنيا وحشة وظلمة. محرم يا الرضا باكر يجينا يجينا يا نريدك سيد تكثر بكينا نريدك سيد تكثر بكينا. الله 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 يرحمك سيد جاسم. يا ناعصيح صيح وياي وحدة. وهل الدمع وحدة بأثار قلبك يا أبويا جواد اليمة مثل حسين. جواد اليمة مثل حسين إلك بحنية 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 صيح آه. حسين وحده جواد اليمة مثل حسين وحده ثلاثة أيام مرمي على الوطية. ويل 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 ويلي عليكم ذاب قلبه زاد وني يا آل النبي وصار النوح فني أخذ منكم زمان الشوم حافة ولعب بيكم يا طيبين على كيفة وقصاكم قضاكم كلكم بسمة وسيافة وقصبيكم
قصاوة بلا توني محبة قربة طاعة إلى الله تعالى بشباب آل محمد عليه السلام، حفظا سلامة لعلمائنا لساداتنا لمشايخنا لمراجعنا جميعا، حفظا سلامة لزوار الجواد عليه السلام، حفظا وسلامة لشعبنا لعراقنا. قد أفلح من صلى على محمد وآل محمد ثلاث. ما أريد أطول بالمقام عليكم، سيدنا العزيز سيد نبيل يقول بهذا القبر نعشين يجمع أئمة اثنين، نعش يشكي النعش ونعش صاح العطش. أيوة جوادا، بهذا القبر نعشين يجمع أئمة. أنت الرادود، أنت اللي تاخذ من لساني. بهذا القبر نعشين يجمع أئمة اثنين، نعش يشكي نعش ونعش صاح العطش، نعش يشكل ونعش صاح العطش، نعش أيوا جوادا سمعني، أيوا جوادا هذا القبر نحشين يجمع أيم، هذا القبر يلا أخويا يلا وين الشباب، اجمع اجمع أيم الله، نعش يشكي النعش ونعش صاح العطاء، نعش نعش منك اسمع ونعش صاح العطش. أيوا جوا حديث النعش بحساسك ألم تسمع وعيني شافت الموقف، ألم تدمع وعيني شافت الموقف، ألم تدمع نعش به الصبر عن ناس يتوزع، ونعش به الجواد ينحمل ويشيع، نعش به الجواد ينحمل ويشيع، نعش الوارد شيعوه ونعش الصبر وادعوه، نعش الوارد شيعوه ونعش الصبر وادعوه، نعش ظل بسجن ونعش ضم الحزن، نعش ظل بسجن ونعش ضم الحزن، كل لحظة نعى أيوا جوا نعش ينب ضواهن قلبي يتوضى، يقبلهن قبل ما يقبل
بل الفضة الحضارة الشيح هين هذاش كبر حظ وكل زاير قصدهم الله لحفظة وكل زاير مرقتهم بغداد يستقبل الوفاد مرقتهم سمعني مأجور يستقبل اسمع نعش يشفي الألم ونعش جود وكرم من لسانك حلو أسمعها نعش يشفي الألم ونعش جود وكرم شلون إحنا نساء أيوة جوا بهذا القبر نعشين يجمع أيم ما ارفع شفك هذا القبر نعش يشكين نعش ونعش صاح العطاء الله نعش فدوى صوتك أيوة جوادة أيوة أيوة أي ساكت النعش ويدمع يتكلم ونعش المجتبى من عين ينزف دايم لخادم الجوادين المخلص السيد نبي أبو العيس الكاظمي يساكت هل نعش والدمع يتكلم ونعش المجتبى من عين ينزف دم الخلانة نظل للموت نيتلم نعش الزهر يتشيع بليل أظلم نعش الزهر يتشيع بليل أظلم الله يساعد قلبك يا فاطمة نردد بكل إحساس وين القبر يا ناس ونردد بإحساس وين القبر الله نعش أم الحسن ترى وين اندفن نعش أم الحسن ترى وين اندفن وأين مثواه أيوا جوادا أيوا جو نعش بن الرضا يسأل بدمع العين يهم مثلي تشيعنا عش جدي حسين جروح هواي صارا لا جرح جرحين وعظم هين علي بقاط عتل شفين نعش ما بي طفل عبد الله الرضيع
الله يسعد قلبك. نعاش ما بطفل ومهد دمعة يغيل وينادي ولا أي واجه للمرة الأخيرة بهذا القبر ناحشين يجمع يجمع أيم مثنين هذا القبر يجمع نعش يشكل نعش ونعش صاحب عطش نعش صاحب اي واجوا ابني عباس وصارح سلطاياتها هدمتها واخرست اصواياتها هدمتها واخرست اصواتها مسموم يا ابن الرضا الله الله اي مسموم آية لك تاريخ السماء يروي الحديث من قبل نوح وقبل آدم وشيث للخلود الأحمدي صرت الوارث والإمام ما أبيك رجعة ذاياتها مسموم يا ابن سمعني مأجور ما الله يا شمس غطت مدارات الشموس يا نهر ما يضمى بحقد الفؤوس يا نهر ما يضمى بحقد الفؤوس يا دليل الطفاني ران المجوس وكسر شوكتها ودفن صاف حياتها مسموم دورك المعبود صانع وبارك يا الجواد وانت فزت المعركة كل من يتعاديك حظها بتهلوك ويملي وائك تنكسر راياتها اقبال وعظ الكراس المتقين اثبتت يا ابن الرضا بقطع اليقين السلطة بس بالمصلحة يصير الغدين وتعرف الله وتنقلب رغباياتها تعرف الله وتنقلب رغباياتها عالمي تك صينعة الجيل الجديد وذوبت عن العاقل فكر الجليد بالعلم والمعرفة الويت الحديد وضاقت بأهل الحكم كل ما آياتها غير شخصك يا قولي شيل الحمل يا الجوا دوج لميتك قولي وفعل النايس وي يا القالب محتاج العاقل النايس وي يا القالب محتاج العاقل
حتى ما تتساوى وي أموياتها حتى ما تتساوى وي أموياتها فكرك السامم طوبة مثل الوشم لخادم الجوادين الشاب هادي السلام يا غاتي فكرك السامم طوبة مثل الوشم بالعقل وازهر على عيون النجم والنجم يرجم ظلام المعتصم والنجم يرجم ظلام المعتصم ويرد لصدور العدا رمياتها يرد لصدور العدا ولأجل دينك اي والله ولأجل دينك صنعت التضحية وصار مجدك في جنان عالية روحك الطيبة روحك الطيبة الرضية الراضية ردت العرش اللعب ردت العرش العلى بلوعاتها ردت العرش العلى بلوعاتها وويل على المسموم وويل كل مؤمن يصيح اليوم كل مؤمن يصيح اليوم راضي بالقضاء المحتوم راضي بالقضاء المحتوم وويلي على المسموم وويلي على المسموم لذب الجوادين إلك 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 على إمامي محمد تقي يا إمامي محمد تقي يا إمامي محمد تقي يا إمامي محمد تقي لوٹ گئی آج دنیا میری لوٹ گئی آج دنیا میری یا إمامي محمد تقي سلام پائے گا چین آج ہے غمزہ کا کاز میں آج ہے غمزہ کا کاز میں ہر طرف ہے یہی شور و چین ہر طرف ہے یہی شور و چین چل بسا ورسا دارے محمد
صدا ظلم کیوں آل پر ہے روا قتل میرا اثر ہو گیا کلمہ گویو نے یہ کیا کیا مجھ سے امت میری پھر گئی مجھ سے امت میری پھر گئی یا امام محمد مرتضی ایسا ماحول ہے سوگ کا رو رہے ہیں سبھی انبیاء صدف رو پڑا ہر گوہر ہر صدف سب بناتے ہیں ماتم کی صف سب بناتے ہیں ماتم کی صف سوگ چھایا ہے یوں ہر طرف بچھایا ہے سادات نے ماتم کا پھر فرش بچھایا I'm the guy.
میں تھے تنہا افسوس تکی مولا پردیس میں تھے تنہا افسوس تکی مولا جب وقت شہادت کا جب وقت شہادت کا مظلوم کہلایا I'm the guy.